बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जोड़ तोड़ में खुश आमदीद। हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है आप जहाँ जहाँ भी तशरीफ फरमा हों, अल्लाह ताला आप पर अपना खास फजल और करम फरमाए। मैं हूँ तनवीर इकबाल। हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क के सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार जनाब मोहसिन रजा खान साहब। आर्मी चीफ अपने पहले सरकारी दौरे पर सऊदी अरब रवाना होंगे। इसी हफ्ते उनका ये दौरा होगा और ये एक तो रिवायत भी है कि जो भी आर्मी चीफ अपने ओहदे का हलफ उठाते हैं, अमूमी तौर पे सऊदी अरब हमारा ब्रादर इस्लामी मुल्क है, तो जो आर्मी चीफ हैं, वो उम्रे की अदायगी के लिए भी जाते हैं और साथ ही साथ अब ये तो रिवायत बन चुकी है। मुआशी पैकेज है, वो भी आर्मी चीफ को ही डिस्कस करना पड़ता है। पिछले जो हुकूमत है, जिस तरह से बाजवा साहब ने खुद भी कहा कि मैंने इन्हें सऊदी अरब से पैसे ला के दिए। दूसरा जो मौज़ू है, वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने व्हाइट पेपर एक जारी किया है मौजूदा पीडीएम की गवर्नमेंट के खिलाफ और उसमें उन्होंने जो पीडीएम की कारकर्दगी को इंतहाई मायूसकुन करार देते हुए उसे मुस्तरद किया है। और तो चलते हैं मोहसिन रज़ा साहब की तरफ। जी, मोहसिन साहब सबसे पहले तो बताइए कि आर्मी चीफ का जो सऊदी अरब का पहला सरकारी दौरा होगा, जाने का मकसद क्या है? और क्या जो मैंने जैसे कहा कि कोई मुआशी पैकेज के हवाले से भी कोई बात होगी? आर्मी चीफ से जनरल हाफिज आसिम मुनीर शाह जो हैं वो अ, अब बड़े शाह के पास जाएंगे, सऊदी अरब के शाहों के पास। जी, जी। और उनसे पाकिस्तान के माशी मामलात पर बात करेंगे, क्योंकि दुनिया ये समझती है कि पाकिस्तान में फौज का इदारा जो है एक कैडेटमेंट इदारा है और इसकी साख है, तो इस वजह से इसके सरबराह को बहुत अहमियत दी जाती है। खासकर अरब मुल्कों में पाकिस्तानी फौज और इससे मुल्का इदारे जो है वो अपना असर रसूख भी रखते हैं। लेकिन यहाँ मैं आपको ये बात भी बताता चलूँ कि आसिम मुनीर साहब के तकरीरी से पहले मोहम्मद बिन सलमान, जो कि अब सऊदी अरब के वजीर आजम भी हैं और वली अहद भी हैं, उन्हें ये जी। इतला दी गई कि आसिम मुनीर जो है पाकिस्तानी फौज के सरबराह एक शिया को बनाया जा रहा है। तो इस खबर पे थरथली मच गई सऊदी अरब ने भी, और काफ़ी इसकी जो था ये फ़ोन भी किए गए कि एक शिया को पाकिस्तानी फ़ौज का सरबराह ना बनाया जाए। लेकिन इस बात की तर्दीद की गई और इसका जब खोज लगाया गया तो पता चला कि पाकिस्तानी फ़ौज के कुछ लोगों ने जो था वो जानबूझकर ये इतला जो थी सऊदी एम्बेसी के एक कौंसलर को दी, और उन्होंने कहा कि जब वो आसिम मुनीर को पाकिस्तानी फौज का सरबराह बनने से रोक लेंगे तो हम फौज के सरबराह के तौर पर आएंगे और हम आकर आपको पाकिस्तान में सऊदी अरब का सफीर बनाएंगे। देखें, ये मुल्क में इस किस्म की साजिशें और फिरका वारियत और घिनौना खेल जो है, ये कुछ तो आधे जैसे खबीस और कमीने शख्स ने कल बातें की हैं और उनमें तो भाई यकीन नहीं है। लेकिन ये खेल भी होते रहे हैं कि मज़हब की नाम पर एक दूसरे की टांगें खींचने के लिए ये काम होते रहे कि किसी को शिया बना दिया जाए या सुन्नी बना दिया जाए। तो इस किस्म के खेल से गुजर कर जनरल आसिम मुनीर शाह जो हैं, सैयद आसिम मुनीर शाह, वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ बने, तो वो ये बात तो तय हो चुकी है कि सऊदी अरब पाकिस्तान को $3 अरब कैश में इमदाद देगा और $1.2 अरब डेफिट पेमेंट पे तेल देगा। लेकिन मैं ये बताता चलूँ कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के बहुत ज़्यादा गहरे दफाई ताल्लुकात भी हैं। पाकिस्तान के एक साबिक आर्मी चीफ जनरल राहिद शरीफ जो हैं, वो भी सऊदी अरब में एक ओहदे पर बैठे हैं और काफ़ी बड़ी तनख्वाह वसूल कर रहे हैं।
صرف پاکستانی فوج کے سربراہ ہونے کی حیثیت سے انہیں یہ عہدہ ملا، اور انہوں نے اس عہدے کے حصول کے لیے بھی ایک طرح سے فرقہ واریت کو استعمال کیا، اور ایرانی صدر کے آنے پہ انہوں نے بہت سخت باتیں کی اور جواب بھی دیا، اور جو کہ میڈیا کی زینت بھی بنے۔ تو ہمارے ایسے حکمران ہیں اور ایسے ہمارے رہنما ہیں جو فرقہ واریت سے بوقت ضرورت کھیلتے بھی ہیں اور اپنے مقاصد کے لیے استعمال بھی کرتے ہیں۔ جنرل عاصم منیر کے بارے میں جو یہ تاثر پھیلایا گیا، اس میں بھی ان کا مقصد یہ تھا کہ سعودی عرب کی جانب سے اس سلسلے میں رکاوٹیں ڈالی جائیں، اور کسی حد تک وہ کامیاب بھی ہو گئے تھے کہ وہ سعودی حکمرانوں کو کنونس کرنے میں کہ عاصم منیر کو سربراہ بننے سے روکا جائے۔ تو عاصم منیر پہلے بھی سعودی عرب میں فائز رہے ہیں، اور انہوں نے وہاں پر قرآن پاک کی جو حفظ کیا ہوا ہے اس کو بھی تجدید کی تھی اور اس کو بھی دہرایا تھا۔ تو اس حوالے سے عاصم منیر کے سعودی عرب میں فوجی سطح پہ تو تعلقات ہیں، لیکن حکمرانوں کی سطح پہ ایسے تعلقات نہیں تھے۔ اب ان کے سعودی عرب جانے سے اس سلسلے میں بھی بڑی پیش رفت ہوگی، اور پی ٹی آئی نے جو پی ٹی ایم کی معاشی پالیسیوں کا وائٹ پیپر جاری کیا ہے، وہ بھی لگتا ہے کہ عاصم منیر کے دورہ سعودی عرب کے بعد وہ بھی بلیک پیپر بن جائے گا کہ سعودی عرب سے اگر پاکستان کو $3 ارب کی امداد ملتی ہے اور $1.2 ارب آپ کو ڈیفرنٹ پیمنٹ کی تیل کی سپلائی کے لیے ملتے ہیں، تو یہ پاکستان کی معاشی حالت کو بہتر بنانے کے لیے کافی بہتر ہوگا۔ اسی طرح وہ چین کا بھی دورہ کریں گے اور چین سے بھی $3 ارب ملنے کی امید ہے۔ اس طرح پاکستان کی جو دفاعی ادارہ ہے وہ پاکستان کی اب معاشی استحکام کے لیے بھی اپنا کردار ادا کرے گا، اور ہمیں امید ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنے والے بے نقاب ہوں گے اور ان کے خلاف کارروائی بھی کی جائے گی۔ حسین صاحب، عمران خان نے جیسے کہا اسی سے ریلیٹ بھی کر رہی ہے جو آج انہوں نے وائٹ پیپر جاری کیا، اور عمران خان صاحب نے یہ فرمایا کہ شہباز شریف اور اسحاق ڈار کی جو قابلیت ہے وہ بھی قوم نے دیکھ لی ہے، یعنی ان کا اشارہ یہ اس طرف تھا کہ ابھی تک کوئی ملک کی معاشی جو حالت ہے وہ بہتر نہیں ہو سکی، اور ملکی خزانے میں کوئی خاطر خواہ کوئی اضافہ نہیں ہو سکا جس سے ہمارا ملک معاشی استحکام کی طرف جا سکے۔ تو یہ بات خیر کسی حد تک میں تو درست مانتا بھی ہوں اس چیز کو، کیونکہ واقعتاً ابھی تک ایسے حالات ہیں۔ تو دوسرا، عمران خان نے ملک سے تقریباً 7.5 لاکھ لوگ وہ ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں ملکی حالات کی وجہ سے، جب سے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی، تو اس پہ آپ کیا کہیں؟ دیکھیں، پاکستان سے تو 1 کروڑ پاکستانی پہلے ملک سے جا چکے ہیں، اور وہ پاکستان کے لیے زر مبادلہ کما رہے ہیں، اور پاکستان کی معیشت میں ان کا اہم کردار ہے۔ اگر 7.5 لاکھ لوگ پاکستان کی معیشت کو سہارا دیں گے تو یہ پاکستان کے لیے اور اچھی بات ہے۔ بہتر ہو۔ لیکن اس بات کو آپ اسے کیوں ریلیٹ کرتے ہیں کہ پاکستان چھوڑ کر چلے گئے؟ 7.5 لاکھ لوگوں سے پہلے بھی 1 کروڑ لوگ باہر تھے۔ کیا آپ نے کبھی کوشش کی کہ 1 کروڑ لوگوں میں سے 50 لاکھ لوگوں کو واپس لے آتے؟ پاکستان کے معاشی حالات 4 سال میں عمران خان نے ایسے کیے تھے کہ 1 لاکھ لوگ بھی واپس آ گئے۔ تو یہ عمران خان جو ہے ملک میں فساد پھیلانے کے لیے اور سیاسی اور معاشی عدم استحکام کے لیے لگے ہوئے ہیں۔ تو بس یہی کہا جا سکتا ہے کہ لگے رہو منا بھائی۔ ان کی یہ کوششیں جو ہیں وہ خاصی کامیاب بھی ہو رہی ہیں کہ ملکی معیشت اور سیاست میں استحکام نہیں آ رہا، لیکن یہ کب تک چلے گا؟ کیونکہ اب قومی سلامتی کی کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ معیشت کے بارے میں افواہیں پھیلانے والے اور
غلط فہمیاں پھیلانے والوں کے خلاف بھی سخت کارروائی ہوگی۔ تو سر کوئی کارروائی ہوتی نظر تو نہیں آ رہی، کیا کارروائی کر رہے ہیں؟ یہ تو جو اپنے ادارے ہیں، قومی سلامتی کے ادارے ہیں، ان کو براہ راست اور ان کے سربراہوں کو اور ان کے افسران کو اتنا انہوں نے تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو رہی۔